السلام علیکم. मां IYF स्कूल जी तरफ़ां सिंधी क्लास 3 जी मास्टरयाणी अव्हां सां मुखातिब आहियां. IYF स्कूल जी तरफ़ां अव्हां खे भलेकार चवां थी. उमेद आहे त अव्हां सभु ख़ैरियत सां हूंदा. पढ़ण खां पहिरियों अव्हां पंहिंजे माइक खे चेक करियो था जे मुंहिंजो आवाज़ अव्हां ताईं साफ़ अची सघे. जेकी ॿार सही नाले सां शामिल न थिया आहिनि पंहिंजो सही नालो शामिल कंदा. न त अव्हां ही क्लास न वठी सघंदा. क्लास शुरू करण सां पहिरियों असां कुझु हिदायतूं आहिनि इन्हनि ते अमल कंदा. पहिरियों असांजो हिदायतूं हेडफोन जो इस्तेमालु कंदा. पंहिंजी कॉपी पाण सां गॾु पंहिंजी कॉपी ऐं पेंसिल पाण सां गॾु रखंदा. असां सिंधी टेक्स्ट बुक 3 क्लास लाइ पाण सां गॾु खोले रखंदा. सभिनी सफ़रनि जो मिलियल घर जो कम जा स्क्रीनशॉट वठंदा. मिलियल घर जो कमु पंहिंजी कॉपीअ में सफ़ाई सां कंदा. दर्स जे मुतालिक़ का बि ॻाल्हि समझ में न अचे या का बि ॻाल्हि समझ न अचे त दर्स जे आख़िर में पुछंदा. असांजो मक़सदु आहे त सबक़ जे इख़्तिताम ते शागिर्द हिन क़ाबिल थी सघंदियूं आहिनि सिंधी ॿोलीअ जी अहमियत ऐं इन जा जुज़ सम्झे सघंदियूं. सिंधी ॿोली जा 52 अखर सही तलफ़ुज़ सां पढ़े सघंदियूं. सिंधी ॿोलीअ ऐं उर्दू जा हम आवाज़ अखरनि में फ़र्क़ु सम्झे सघंदियूं. सिंधीअ जा ख़ालिस अखर रवानी सां पढ़े सघंदियूं. ख़ाली जायुनि मुनासिब लफ़्ज़नि सां भरे सघंदियूं. अखर नुण के मिलाए लफ्ज़ ठाहे सघंदियूं. यहाँ मैं आपको एक बात समझा दूँ. यह सघंदियूं ये गर्ल्स के लिए है और सघंदा लड़कियों के लिए इस्तेमाल होता है. जी अव्हां जे स्क्रीन ते असां सिंधी जी किताब 3 क्लास लाइ मौजूदु आहिनि जेको आज असां पढ़े रहिया आहियूं. सिंधी रस्म ख़त जे हवाले सां सिंधी रस्म ख़त छा आहे? मुल्क जो नालो. ही कहिड़े मुल्क जी ज़ुबान आहे? बोलीअ जे ॻाल्हाइण लाइ बोलने के लिए या बात करने के लिए सिंधी सूबे जी बोली कहिड़ी आहे? सिंध सूबे की बोली कौन सी है? असी कहिड़े सूबनि में रहूं था? हम किस सूबे में रहते हैं? सूबा जा नाला. सूबा का नाम हमारे क्या है? सूबों के नाम सूबन जून ज़ुबानुन ऐं सूबन के पाकिस्तान मुल्क जे सूबन जी ज़ुबानियाँ क्या हैं? रस्मुल ख़त हमारा माइंड मैप है. इसके हवाले से हमें इसे अपनी कॉपी में फेयर कॉपी में इसको ज़रूर मुकम्मल कीजिएगा और इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर लीजिएगा. हाणे असीं आगे वधंदा रहिया आहिनि. सिंधी रस्मुल ख़त सिंधी ऐं उर्दू अलिफ़बे. अव्हां जी किताब में सिंधी रस्मुल ख़त सिंधी ऐं उर्दू अलिफ़बे सां गॾु ॾियो आहे. तव्हां इन खे चङी तरह सम्झे ऐं पढ़ंदा. सिंधी उर्दू लफ़्ज़. सिंधी ऐं उर्दू अलिफ़बे जो चार्ट. अव्हां जी स्क्रीन ते सिंधी अलिफ़बे जो चार्ट नज़र अची रहियो आहे. अलिफ़ बा मा हा भे ता ते था थे टा टे ठा ठे सा से पा पे य जीम य जे छे ये छे छे हा हे हा खे दाल दाल दा दाल डा डाल डा डाल धा डाल जा जाल. अव्हां इसके दोबारा देखिए, पढ़िए और समझिए और स्क्रीन शॉट जरूर साथ साथ लेते जाइए.
الف با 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 بھا بھے تھا تا تے تھا تھے ٹا ٹے ٹھا ٹھے ثا سے پا پے یا جیم یہ جھے چھے جھا جے چا چے چھا چھے ہا ہے خا ہے دا دال دھا دھال ڈا ڈا ڈال ڈھا ڈھال زا زے۔ اچھا آپ کی اسکرین پہ بعض جگہ پہ دیکھیے جیسے با اس کے آگے ڈیش دیا ہوا ہے، اس لیے یہاں پر سندھی کا کوئی لفظ نہیں، اردو کا اس کے یہ خاص سندھی کا الفاظ ہے، اور اسے حرف نج یعنی کہ سندھی کے خالص حرفوں میں شامل کیا جاتا ہے۔ جی آپ بتائیے، آپ کے سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بیسم اس کو نوٹ کیجیے، بتائیے کیا بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے آپ کے، پڑھ کے بتائیے۔ جی آپ کی سمجھ میں آ رہی ہے، اس کو دوبارہ میں پڑھوں؟ ٹیچر زوم کر دیں، ٹیچر زوم کر دیں، جی اسکرین صحیح سے نظر نہیں آ رہی۔ اسکرین صحیح سے نظر نہیں آ رہی ہے، ٹھیک ہے اب صحیح ہے؟ زوم کر دیں، ابھی بھی ٹھیک زوم نہیں ہے۔ کر تصویر زوم کر دیکھیں دیکھنا۔ جی آپ اسکرین شاٹ لے لیا آپ لوگوں نے؟ جی بولیے ہیلو۔ الف با بے با بے بھا پھے تا تے تھا تھے ٹا ٹے ٹھا ٹھے ٹا ٹے پا پے یا جیم یا یہ چھے یا یہ چا چے چھے چھے ہا ہے خا ہے دال دھا دھے ڈا ڈھال ڈا ڈال ڈا ڈال زا زال۔ اب نظر آ رہی ہے اس کی نا آپ کو، بڑی کی گئی ہے؟ جی اسکرین شاٹ لے لیا آپ نے؟ اس کو دوبارہ پڑھ لیجئے، دیکھیے آپ بھی سمجھیے، میرے ساتھ ساتھ پڑھتے جائیے۔ اس میں جگہ جگہ آپ دیکھیں ڈیش نظر آ رہے ہیں، یہ سندھی کے خالص اکھر ہیں جس کو ہم نج اکھر چیبو آئے ہیں، سندھی جا نج اکھر چیبو آئے ہیں ان لفظ کے۔ الف با بے با بے بھا پھے تا تے تھا تھے ٹا ٹے ٹھا ٹھے تا سے پا پے یا جیم یا یہ چھے چھے یہ چھا چھے چھے چھا چھے ہا ہے خا خے دا دال دھا ڈھا ڈال ڈھال، یہ سندھی کا خالص حروفوں میں سے ہے، ڈا ڈال دھا ڈھا زا زال۔ سمجھ میں آئی آپ لوگوں کے؟ اسکرین شاٹ لے لیجئے اس کی، آگے دیکھیے اسی حرف تہجی کے حوالے سے میں پڑھ رہی ہوں دوسرے پیج کا، یہ بک میں موجود ہے آپ کی سندھی کتاب میں، را رے ڑا ڑے زا زے سا سین شا شین صا صاد ضا ضاد طا طا ظا ظا عین غین فا فے پھا پھے قاف قاف۔ یہ کاف جو ہے موڑ کر بناتے ہیں جو کہ سندھی میں نہیں ہوتا، اور اردو میں جو آپ کی بریکٹ میں دی اسکرین پہ جو بریکٹ میں دی ہے وہ اس کو ہم
سندھی میں استعمال ہوتا ہے یہ والا بھی کاف، مگر اس کو کھے پڑھتے ہیں، کھا کھے، یہ آگے دیا ہوا ہے آپ کو، گاف گاف، گے گے، گھے گھے، گے گے، لا لام، میم میم، نون نون، نو نو، واو واو واو، ہا ہے، حمزہ یا۔ یہ سندھی میں چھوٹی ہے ایک ہی ہوتا ہے، بڑی نہیں ہوتا، اور اس کو ہم بڑی جہاں استعمال ہوتا ہے نقطے آتے ہیں ہمیشہ سندھی میں، جب بھی ہم لکھیں گے بکری تو اس کے نیچے بھی نیچے نقطے آئیں گے، یہ کے نیچے سندھی میں ہمیشہ 2 نقطے آتے ہیں، اور سندھی میں بڑگے نہیں ہوتا ہے۔ دوبارہ سن لیجئے، را رے ڑا ڑے۔ اچھا یہ 4 نقطے دیے ہوئے ہیں اردو میں، اس میں توئی کی چھوٹی سی علامت لکھی جاتی ہے، یہ اردو کا ہی لفظ ہے، مگر اس میں 4 نقطے لکھ کر اس کو ڑے، را ڑے، زا زے، سا سین، شا شین، صاد ضاد، طا طاء، ظا ظا، عین عین، فا فے قاف، ہا پھے قاف، کاف کھے کھے، گے گے، گھے گا، لا لام، میم میم، نون۔ سندھی میں میم کو ہمیشہ لٹا کر لکھتے ہیں، اور سندھی میں نون ہوتے ہیں 2، ایک پہ ایک نقطہ ہوتا ہے اور ایک پہ توئی کی علامت ہوتی ہے، جو کہ سندھی کے خالص حروفوں میں شامل کیا جاتا ہے۔ واہ واو، ہا ہے، ہا ہے، حمزہ یا، بڑھیا۔ اس کو میں دوبارہ پڑھی ہوں، آپ لوگ دیکھ لیجیے، اس میں زیادہ تر لفظ جو ہے اردو کے شامل ہیں، را رے، ڑا ڑے، زا زے، ثا سین، شا شین، صا صاد، ضا ضاد، طا طوئیں، ظا ظوئیں، عین غین، فا فے، پھا پھے، قاف کاف۔ کاف سندھی میں لٹا کے لکھا جاتا ہے، موڑ کے لکھا جاتا ہے، اور اس کو جب اردو میں نیچے جو دیا ہوا ہے سینٹر میں، اس کو اگر لکھا جائے تو وہ دیکھیے آگے لکھا ہوا کھے ہوتا ہے، وہ کھے، کھا کھے۔ گاف 2 طرح کے گاف اور ہوتے ہیں، جس میں ایک میں نیچے 2 نقطے ہوتے ہیں، اسے گے پڑھتے ہیں، اور یہ سندھی کے خالص حروفوں میں شامل کیا جاتا ہے، گا گھے، گا گے، لا لام، میم میم، نون نون، نو نو، واو، ہا ہا، حمزہ یا۔ آگے ہم اسی الفابیٹ کے سندھی کے یعنی کہ حروف تہجی کے حوالے سے اب ہم قاعدہ پڑھ رہے ہیں۔ قاعدہ میں دیکھیے، الف اکھ، با بطخ، با بکری، یہ با بکری، ہا پھے بھت، تا تارو، تھا تھیلو، ٹے سے ٹوپی، ٹھا ٹھپو، سا سمر، پے پنکھو، جیم جگ، جے جب، جے جھرکی، جے جے، یعنی کہ بارات کو کہتے ہیں سندھی میں، چے چنڈ۔ دوبارہ میں پڑھی، الف اکھ، با بطخ، با بکری، بھے بھت، تے تارو، تھا تھیلو، ٹے ٹوپی، ٹھا ٹھمکو، سا سمر، پے پنکھو، جیم جگ، جیم جب، جے جھرکی، جھرکی چڑیا کو کہتے ہیں، یعنی کہ بارات کو کہتے ہیں، چے چنڈو۔ ایک دفعہ اور دیکھ لیجیے، میں پڑھی ہوں، الف اکھر، اکھ یعنی کہ الف اکھر جو ہے الف سے اکھ، با بطخ، با
یہ دونوں ہونٹوں کو ملا کے اندر کی طرف آواز دیتے ہیں. اور سندھی کا خالی حرف ہے, اس کے نیچے دو نقطے ہوتے ہیں. ب بکری, بھے بھت, تارو تا تارو, تھا تھیلو, ٹھے ٹوپی, ٹھے ٹھپو. ٹھپو مین یعنی مہر بھی کہتے ہیں. سے سمر, پہ پنکھو, جیم جگ, جے جب, جھے جھرکی, ننگے یعنی کہ بارات کو کہتے ہیں ننگے. چے چند, چے چنڈ یعنی چاند کو کہتے ہیں. اسکرین شاٹ لے لیجیے آپ لوگ اس کی. آگے دیکھیے چھ, چھٹی یعنی چھتری. ہے حقو, ہا ہتو. دا ڈبو, ڈبو کسی بھی قسم کا ہو سکتا ہے گا. دھا دھوبی, ڈا ڈیڈر, ڈال ڈگو, ڈاک ڈھا ڈھگو, ڈگو یعنی کہ بیل کو کہتے ہیں. زال ذخیرو, راہ ریل, ڑا ربڑ, زا زنجیر, سین سج, سج سورج کو کہتے ہیں. شاہ شیون شیر کو کہتے ہیں. سواد صوفو, صوفو سیب کو کہتے ہیں. دوبارہ سن لیجیے. چھا چھٹی, ہا حقو, کھا خط, دا ڈبو, دھا دھوبی, ڈا ڈیڈر, ڈا ڈک, ڈھا ڈھیگو یعنی کہ بیل کو کہتے ہیں. زال ذخیرو, رے ریل, اڑے ربڑ, زا زنجیر, سین سج سورج کو کہتے ہیں. شہن شیر, سواد صوف, سو. اسکرین شاٹ لے لیجیے گا اس کے بھی, اور ان لفظوں کو آپ لوگ ضرور لکھیے گا. دوبارہ سنیے. چھ چھٹی, ہاں حقو, ہا خط, دال ڈبو, دھا دھوبی, دھا دھوبی, ڈھا ڈیڈر, ڈیڈر. تال کے ساتھ اس کے نیچے دو نقطے ہوں گے, پھر رے کا نقطہ ہوگا. تصویر میں نہیں آیا لفظ سمجھ میں. ڈا ڈگ, ڈھگو بیل, زال ذخیرو, را ریل, ڑا ربڑ, زال زنجیرو, سین سج, شین شین, سواد صوف, صوف سیب. چھا چھٹی یعنی کہ چھ سے چھتری. ہاں حقو, ہے سے حقہ, ہا ہت, ہے سے ہت. دال ڈبو یعنی کہ ڈبہ کسی بھی قسم کا ہو سکتا ہے. دھا دھوبی, دھوبی جو کپڑے دھوتا ہے. ڈا ڈیڈر یعنی کہ مینڈک کو کہتے ہیں. ڈا ڈاکو انگور کو کہتے ہیں. ڈا ڈیگو یعنی بیل. زال ذخیرو, را ریل, ڑا ربڑ, زال زنجیر, سین سج, سج من سورج, شین شین شیر, سواد صوفو, صوفو من سیب. زوال ضعیف, تو زوال سے ضعیف یعنی کہ بوڑھے شخص کو ضعیف بہت زیادہ جو عمر رسیدہ ہوتے ہیں تو طوطے کو کہتے ہیں. زوال ظروف یعنی کہ برتنوں کو کہتے ہیں. عین عورت, عین عورت. غین غلیچو, غلیچو من قالین کو کہتے ہیں. فوجی, کیسے فوجی, فوجی جو ہمارے ملک کے فوجی جوان ہوتے ہیں. ہاں پھیتو, ہاں پھیتو, پھے کے بعد یہ واو لگے گا. پھیتو, یہ واو, یہ تھے واو. پھیتو یعنی پھیتو من پہیا. یہ آپ کی بک میں موجود ہے لکھا ہوا, آپ دیکھ لیجیے گا اس میں. قاف قرآن, کاف ککڑ, کاف یعنی کہ مرغا. کھے کھٹ, کھٹ کہتے ہیں چارپائی کو. لام لغڑ, لغڑ یہ دیکھ لیجیے گا. لام کے بعد غین ہے, پھر رے ہے, اس کے اوپر چار نقطے ہیں. اڑے لغڑ پڑھیں گے اس کو یعنی کہ پتنگ. میم مچھی, چار نقطے نظر آ رہے ہیں. میم چھ چھوٹی کے بعد دو نقطے آئیں گے. مچھی, سندھی میں مچھلی کو مچھی کہتے ہیں. نون نگ یعنی کہ یہ کان میں پہننے والے ناتھ, نتھ یعنی کہ ناک میں پہننے والے زیور کو کہتے ہیں. نوڑ وڑ, نوڑ مین وڑ, وڑ کہتے ہیں درخت کو. واؤ جو, واجو کہتے ہیں باجے کو. دیکھا ہو آپ لوگوں نے. ہاں ہاتھی, ہاں ہاتھی,
माँ हमजा माम माओ या यकतो। यकतारो यानी कि एक बाजा है, इसे कहते हैं ये यकतारो। आप इसकी भी स्क्रीन शॉट ले लीजिए। ये नून से नथ है, नून से नथ लिखा हुआ नजर नहीं आ रहा आपको स्क्रीन पे। नून के बाद थे है, उसके ऊपर 4 नुक्ते लगेंगे। अच्छा, सिंधी ऐ असां न्यून सरगर्मी की तरफ वधेरा यहाँ आयूं। सिंधी ऐं उर्दू ज़ुबान जा हम आवाज़ ऐं मुख्तलिफ रस्मुल ख़त अखर, यानी कि सिंधी और उर्दू ज़बान के हम आवाज़ लफ्ज़ और मुख्तलिफ रस्मुल ख़त लफ्ज़, यानी कि सिंधी और उर्दू ज़बान के हम आवाज़ ये लफ्ज़ हैं, मगर लिखने में ये इसके रस्मुल ख़त अलग हैं। आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, आप लोग अच्छी तरह से इसे समझिए और इसका स्क्रीनशॉट भी ज़रूर ले लीजिएगा। देखिए भे, जब हम सिंधी में भे लिखते हैं उसके नीचे 4 नुक्ते आते हैं और इसका जो तलफ़ुज़ है वो भे है। जब हम पढ़ेंगे तो वो भे है और उसके सिंधी में लिखेंगे भे को। ये बे और 2 चश्मे मिलाकर बनता है भे, और इसको हम भे पढ़ेंगे। और भे भी आप लोगों को अभी पढ़ाया था, दिखाया था, इसमें स्क्रीन में है मौजूद लफ्ज़ ये। इसमें नीचे 4 नुक्ते हैं, ये सिंधी के लफ्ज़ों में से है एक लफ्ज़। और था, थे, 2 चश्मे है, ते के साथ 2 चश्मे के साथ लिखा गया है, इसको थे पढ़ेंगे। थे, थैलो भी आपने भी पढ़ा है, हमने कायदे में देखा होगा, आप लोगों ने दोबारा देख लीजिएगा। अच्छा, फिर आगे देखिएगा टे। ये इसका उर्दू में भी हमारे पास टे मौजूद होता है। टे सिंधी में टे के ऊपर 2 नुक्ते होते हैं और नीचे 1 नुक्ता, और इसको क्या पढ़ेंगे टे। सिंधी में भी टे मौजूद होता है, जबकि उर्दू में तोय की अलामत दी जाती है टे में, और सिंधी में 2 नुक्ते ऊपर होते हैं और 1 नीचे नुक्ता होता है, तो इसको हम टे पढ़ते हैं। ठे, 2 नुक्ते खड़े हैं, बे की शेप में लिखा जाता है, 2 नुक्ते खड़े हैं ऊपर, और इसको हम पढ़ेंगे ठे। और इसको सिंधी उर्दू में जब हम इसको पढ़ेंगे, इसका तलफ़ुज़ है टे और 2 चश्मे मिलाकर लिखते हैं, इसका तलफ़ुज़ है ठे। ये सिंधी के हुरूफ़ों में से, हुरूफ़ तहजी में से लफ्ज़ है। और फे, देखिए फे के ऊपर ये काफे की शक्ल में मुड़ा होता है ऊपर से, और इसके ऊपर 4 नुक्ते होते हैं, मगर इसका जो तलफ़ुज़ है वो उर्दू में जब हम पढ़ते हैं इसको, तो पे और 2 चश्मे मिलाकर लिखा जाता है, इसको पढ़ते हैं फे। छे, छे में 4 नुक्ते हैं और इसको हम पढ़ेंगे, इसका तलफ़ुज़ है चे और 2 चश्मियों को मिलाकर पढ़ते हैं, ये छे कहलाता है। धा, धा दाल के ऊपर 2 नुक्ते हैं, इसको दाल और 2 चश्मे लिखकर लिखते हैं धा, दाल। उर्दू का ये लफ्ज़ है, मगर इसको हम पढ़ते हैं डाल। उर्दू में दाल के ऊपर कोई की अलामत दी जाती है, जबकि सिंधी में दाल के नीचे 1 नुक्ता होता है और इसको डाल पढ़ते हैं। आगे देखिए दाल बना हुआ है, दाल के नीचे 2 नुक्ते हैं, इसको ढा पढ़ेंगे, डाल लिखेंगे और 2 चश्मे लगाकर लिखेंगे, तो इसको ढा पढ़ेंगे। आगे रे बना है, रे के ऊपर 4 नुक्ते हैं, इसको हम पढ़ेंगे रे। यस, उर्दू का लफ्ज़ है, मगर सिंधी में जब हम पढ़ते हैं तो इसके ऊपर 4 नुक्ते होते हैं और इसको हम रे पढ़ते हैं। काफ, काफ को सिंधी में घुमा के गोलाई की तरह लिखते हैं, जो उर्दू का काफ है, और उर्दू का जो काफ है सिंधी में इसको खे पढ़ते हैं। आगे दिया हुआ है काफ और 2 चश्मे को मिलाकर लिखते हैं। हाँ, 2 चश्मे हैं और बढ़िए, यानी सिंधी में छोटी होता है, और हर छोटी जब भी कहीं भी ये लफ्ज़ आता है उसके साथ उसके नीचे 2 नुक्ते आते हैं और बढ़िया नहीं होता, और हम इसको प्रोनाउंसिएशन यानी कि तलफ़ुज़ के साथ इसको हम पढ़ते हैं ये आहे, आही, छोकरी, इस तरह से हम जुमले के लिहाज से पढ़ते हैं। स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिएगा और
میں آپ کو اس کو دوبارہ پڑھ کے بتا رہی ہوں. سندھی میں کاف ہن طرح لکھبو ہے پر اردو میں کاف لکھبو ہے. اردو الف ب ٹن اکھرن یعنی کہ ٹے ڈال ایڑے تے توئیں جی علامت یعنی کہ توئیں جی نشانی ڈینی ویندی ہے. پر سندھی میں انہن اکھرن تے ٹپکا ڈینا وینجن تھا. مثال طور ٹے ڈال ایڑے جو ابھی میں نے آپ کو بتایا اور سمجھایا ہے. یعنی کہ اردو الف ب کے 3 حروف پر توئیں کی علامت آتی ہے جسے ٹے ڈال اور لیکن ان کے سندھی متبادل حرف پر توئیں کی علامت کے بجائے چند نقطے آتے ہیں. ٹے جیسے اردو کا ٹے اس کو سندھی میں 2 نقطے اوپر اور 1 نیچے نقطہ. اور دال بنا کے ڈال جب لکھتے ہیں دال کے اوپر توئیں کی علامت ہوتی ہے. اور سندھی میں دال بنا کر 1 نقطہ لکھتے ہیں. اسی طرح رے سندھی میں رے لکھ کر اس کے اوپر 4 نقطے ڈالتے ہیں جبکہ اردو میں رے لکھنے کے بعد توئیں کی علامت لکھی جاتی ہے اسے رے پڑھتے ہیں. اگر کوئی ابھی بھی پریشانی سمجھ میں نہیں لفظ آ رہا ہے تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں اور اسکرین شاٹ ضرور ساتھ ساتھ لیتے جائیے. عبید کیا پوچھ رہے ہیں آپ؟ عبید آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ مس آپ کی وائس نہیں آ رہی ہے. وائس نہیں آ رہی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا سندھی میں یائے معروف یا یائے مجہول یہ لکھن میں کوبا فرق نہ ہے. شروعاتی صفن میں یائے معروف کی ہیٹھاں زیر ڈیے ان کے ظاہر کیو ویندو ہے ऐं याए मजहूल की जी बिना जेर जे खे ज़ाहिर करे कयो वियो आहे. ही ॻाल्हि बा यादि रखणु घुरिजे त सिंधीअ में जॾहिं या जो हुर्फ़ लफ़्ज़ जे पिछाड़ी में अचे थो तॾहिं इन खे टकर ॾिना वेंदा आहिनि जेकॾहिं ता उर्दू में अयन ना कबो आहे. اب اس کو میں آپ کو صحیح سے سمجھا رہی ہوں اردو میں اس بھی سمجھ لیجیے. سندھی میں یائے معروف یعنی کہ چھوٹیے اور یائے مجہول یعنی کہ بڑھیے کے لکھنے میں کوئی فرق نہیں. البتہ ابتدائی سبقوں میں یائے معروف کے ماقبل حرف پر دستوری کی علامت یعنی کہ زیر کی حرکت یا یائے مجہول کی حالت میں زیر نہیں دیا جاتا. یاد رکھنا چاہیے کہ سندھی رسم الخط میں یہ کے نقطے لفظ کے آخر میں بھی لازمی طور پر لکھے جاتے ہیں برخلاف اردو رسم الخط کے جس میں آخر والی یہ پر نقطے کبھی نہیں دیے جاتے. اردو ابھی جیسے میں نے آپ لوگوں کو پڑھایا تھا بے دو چشمی کے ساتھ لفظ ہے اردو الف بے جا 8 اکھر آہن. یہ لفظ جو ہے 8 لفظ ہیں جن کو ہے ملائن تھا ٹھائن تھا جس کو ہے ملانے سے بناتے ہیں جن کے حرف مخلوط چیبو ہے. سی ہی سب آہن بھے تھے ٹھے پھے چھے دھا ڈھا کھے پر سندھیا جی انہن اکھرن تے کے ٹپکا ڈینا ویندا آہن. مثال طور پہ بھے تھے جیسے بھے کے نیچے 4 نقطے ہیں. تھے ٹھے پھے چھے دھا ऐं ڈھا صرف काफ़ अहिड़ो अखर आहे जंहिं खे टपकनि सां ज़ाहिर न कयो वञे थो पर हिन खे लिखण में फ़र्क़ु आहे. सिंधी जा रसूल खत में काफ कलमन का हुर्फ इसकी शक्ल में लिखते हैं. इस शक्ल में लिखते हैं यानी कि उसको थोड़ा सा लिटाकर और घुमाकर लिखा जाता है. उर्दू अलिफ बे के 3 हुर्फ पर तोय की अलामत डालकर तोय की अलामत आती है. हाँ अच्छा अब हम आते हैं सिंधी बोलिया जा निछ अखर छा है. निछ अखर यानी कि सिंधी जबान जी खालिस अल्फाज जो कि आपने अपनी बुक में भी देखा है कि
इनके सामने आपको डैश नजर आएगी, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जरूर देखिएगा, इसको समझिएगा। अब इसमें से पहला लफ्ज जो आपका है वो है बे। बे किस तरह से पढ़ते हैंगे? बे जो अखर सिंधी अलिफ बे जो चौटियून अखर आहन जेको बेका कोई अचे थो। इन जो आवाज़ उर्दू में बे जे आवाज़ सां बदलजे थो, जैन बकरी बकरी, बिल्ली बिल्ली वगैरह। बे ये सिंधी अल्फाज अलिफ बे का तीसरा हुर्फ है जो बे के बाद आता है, इसलिए ये हुर्फ बे के कुनबे का हुर्फ शुमार किया जाता है और इसका मुखरिज भी वही है जो बे का मुखरिज है। फर्क सिर्फ इतना है कि बे के लिए होठों को एक दूसरे से मिलाकर फौरन अलग किया जाता है, लेकिन इस हुर्फ को बे बे के लिए होठों को दबाकर हवा को अंदर की तरफ खींचा जाता है। इस हुर्फ को उर्दू में सिंधी में उर्दू और सिंधी में मिलती जुलती मिसाल कसरत से मिलती है, जिनमें उर्दू में बे है और सिंधी में मे। अब देखिए ये ये जो अखर सिंधी ज़बान में कम अचे थो, उर्दू ज़बान में हिन जो आवाज़ जीम जी आवाज़ सां तब्दील थींदो आहे। मिसाल तौर जमून जामन जारी जाली। नंबर 3 पे है जे। नंबर 3 पे क्या है आपके पास? ये जो अखर सिंधी ज़बान में कम अचे थो, हिन जो आवाज़ निज जे गॾियल आवाज़ सां तब्दील थिए थो। मिसाल तौर पिंजरो पिंजरा। नंबर 5 पर आपके पास हैगा लफ्ज डाल। लफ्ज डाल जो है वो अच्छा आगे देखिए जे भी है नंबर 3 पे जो आपको बताया मैंने अभी। इसके बाद है ये देखिए जो अखर सिंधी ज़बान में कम अचे थो, उर्दू ज़बान में हिन जो आवाज़ गे जी आवाज़ सां तब्दील थिए थो। मिसाल तौर जैसे गाफ के नीचे 2 नुक्ते खड़े हैं, गयून गाय गैया गाना वगैरह। ढाल। अब देखिए दाल जो अखर सिंधी ज़बान में कम अचे थो, उर्दू ज़बान में जो आवाज़ दाल ऐं डाल जी आवाज़ सां तब्दील थिए थो। मिसाल तौर डाडो दादा डोरी डोरी। आगे देखिए लफ्ज है गे। अच्छा अब आप देख लीजिए दोबारा स्क्रीन पर आपकी आ रहा है बे बिल्ली, बे बकरी, बे बकरी, बे बकरी। ये वो लफ्ज है जो अभी आपको खाली सुर्खों में बताया गया था। जीम जे इसको पढ़ेंगे जमून, यानी कि गुलाब जामुन को कहते हैं। जिब जिब जुबान को कहते हैं। आगे देखिए स्क्रीनशॉट लेते जाइए आप लोग तमाम लेसन का। ये मेड़ो यानी कि पंखा, जिन्ने यानी कि बारात, ये सब खालिश हुर्फों में है। सिंधी के खालिश हुर्फों में से ये लफ्ज है। देखिए दाल आपके अभी कायदा जो पढ़ाया था उसमें पूरा नहीं आ रहा था, अब इसमें देख लीजिएगा इसमें पूरा है। डेडर डेडर कहते हैं डेडरो किसको? मेंढक को। गाप गयून गे इसको पढ़ेंगे गयून गे गयून। स्क्रीन शॉट लेते जाइए आप लोग साथ साथ। ये यानी कि नक्स इसका ताल्लुक है जो अखर सिंधी ज़बान में कम अचे तो उर्दू में हिन जो आवाज़ नग जी आवाज़ में तब्दील थिए थो। मूंग जैसे कहते हैं मूंग, सिंग सींग, वाह नो यानी कि वाह। वण कहते हैं दरख्त को, वण कहते हैं दरख्त को। हे डिनल मक्श में खाल भरियो आवाज़ स्क्रीन से जेको खाल भरियो अचे रहियो आहे, इन जो स्क्रीन शॉट ज़रूर वठंदा, इनके पंहिंजी कॉपी में साफ़ सुथरा करिंदा। अलिफ बा डैश भे ते डैश टे डैश। स्क्रीन शॉट ज़रूर लेते जाइएगा। थे फे जी डैश। ये जहाँ जहाँ डैश है आप अपनी बुक से देखकर इसको फिल कीजिएगा। हेड इन्हन अखर पाण में मिलाए लफ्ज ठाहियो। नीचे दिए हुए लफ्जों को आपस में मिलाकर लफ्ज बनाए। जे नून बे अलिफ नून बे अम्ब। काफ अलिफ पे ये क्या बना? काफी। काफ अलिफ
یہ بھی کاپی میں آپ نے کرنا ہے اور اسکرین شاٹ ضرور لے لیجیے گا. سین یا رے، سین یا رے، بے لام یہ، بے لام یہ، بلی، سین یا رے سیر، ہا الف جیم یہ، حاجی، حاجی. اس کے بعد آپ کاپی شروع کرنے سے پہلے اپنا بایو ڈیٹا ضرور لکھیے گا، فرسٹ ٹرم لکھیے گا، اور اس کے بعد آپ حرف تہجی کا ٹائٹل پیج بنائیں گے. اور یہ خالی جگہ ہے، اس کی بھی آپ نے ٹائٹل، وہ کیا کہتے ہیں، ٹائٹل پیج شروع میں بنائیں گے. اس کے اسکرین شاٹ ضرور لیجیے گا تاکہ آپ کی کاپی میں جو بھی آپ کو پڑھائے گئے ہیں، ہوم ورک دیا جا رہا ہے، آپ کی کاپی میں تمام چیزیں موجود ہونی چاہیے تاکہ کسی بات کی آپ کو پریشانی نہیں ہو. اسکرین شاٹ ضرور لیجیے گا. یہ آپ کا ہوم ٹاسک ہے، یہ آپ کو گھر کا کام ہے، گھر جو کام، یہ بھی گھر کا کام ہے آپ کا، نیچے دیا ہوا. اسکرین شاٹ ضرور لے لیجیے گا تاکہ آپ کو بعد میں کسی بھی قسم کی دشواری پیش نہ آئے یا کسی سے مانگنا نہ پڑے. آپ کے پاس اپنا کام موجود ہوگا، آسانی کے ساتھ اپنی کاپی میں کریں گے. مگر کرنے سے پہلے اپنی کاپی پر اپنا بایو ڈیٹا، ٹائٹل پیج فرسٹ ٹرم کا بنائیں گے. پھر اس کے بعد حرف تہجی جو آپ کی بک میں موجود ہے اس کو بھی لکھنا ہے. حرف تہجی آپ کی بک میں موجود ہے، اس کو بھی لکھنا ہے صاف ستھری رائٹنگ میں. اور اس کے بعد جی، بات کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ؟ میں سمجھ نہیں آیا، یہ بات بولیے، آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ آپ کی آواز نہیں آ رہی، جی، آپ کی آواز نہیں آ رہی، کیا نہیں ہو رہی؟ اسکرین شاٹ آواز نہیں نہیں لے، آ رہی. آواز نہیں آ رہی ہے، میں صحیح سے بول رہی ہوں، آواز نہیں آ رہی ہے. اب آئی؟ اسکرین شاٹ جی لے جی. لیجیے تمام یہ جو آپ کی اسکرین پہ آ رہی ہیں. ہوم ورک ٹاسک ہے آپ کا، گھر کا کام اپنی کاپی میں صاف ستھرا کیجیے گا. اس سے پہلے ایان آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ ایان پوچھیے، آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ ایان وہ فرسٹ کوشچن واپس سے ریپیٹ کر دیں. جی، بولیے فرسٹ کوشچن واپس سے ریپیٹ کر دیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ فرسٹ ٹرم کا آپ کا ٹائٹل پیج بنے گا بایو نہیں، ڈیٹا کے بعد. سب سے جی سب بولیے. سے پہلا جو کوشچن تھا نا مائنڈ میپ، وہ واپسی سے دکھا دیں. اچھا، سب سے پہلا آپ چھاپ دیکھیے، سب سے پہلے وہ دیکھ لیجیے، شروع سے دیکھ لیجیے. سلائڈ آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے، آپ چیک کر لیجیے. اور یہ دیکھ لیجیے، یہ رسم الخط ہے، اس کو بھی مکمل کرنا ہے اپنی کاپی میں. تمام اسٹوڈنٹ میری بات سن رہے ہیں؟ ہیلو، آپ یہ اپنی کاپی میں ضرور لکھیے گا رسم الخط کو. اسی طرح مائنڈ میپ بنائیے گا. اسکرین شاٹ لے لیجیے اس کا. سندھی رسم الخط آپ کی یہ اسکرین پر موجود ہے، اس کو بھی لکھنا ہے. اسکرین شاٹ لے لیجیے. تمام جو بھی کام چل رہا ہے اسکرین پر دیکھ لیجیے. اور یہ آپ کو جو میں نے سمجھائے تھے نا، اس کی بھی لکھنے ہیں، کالم بنا کے لفظوں کو لکھنا ہے اپنے پاس کاپی میں. یہ سندھی اور اردو زبان کے جو ہم آواز لفظ آپ کی یہ اسکرین پر آ رہے ہیں، اس کو بھی لکھنا ہے. اس کے لکھنے کا انداز چینج ہے مگر یہ سندھی اور میں موجود ہے. یہ سندھی کے خالی لفظ جو اسکرین پر موجود ہیں، سندھی بولیا جانی چکھر آئے، اس کو بھی لکھنا ہے، سمجھنا ہے، اس کو یاد کرنا. اگر آپ کو 7 لفظ یہ یاد ہو گئے، یہ آپ کا گھر کا کام ہے. اسکرین شاٹ لے لیجیے. ہیڈ انہن مخش میں خال بھری ہو، یہ بک سے آپ بھر سکتے ہیں. یہ اس کو بھی آسانی کے ساتھ آپ لکھیں گے. ہیڈ انہن اکھر پان میں ملائے لفظ ٹھائیو. تھینک یو، اللہ حافظ.